انشاءاللہ سارے غلام مل کے پڑھیں بہت بڑے عاشق کی لکھی ہوئی نعت پاک ہے، تو یہیں سے آغاز کرتا ہوں۔ ہر غلام کو یہ نعت یاد ہے، ہر حضور کے عاشق کو یہ نعت یاد ہے۔ کوشش کیجئے گا کہ آپ کی زبان اس نعت کے ساتھ کھلے اور آواز بلند رہے۔ تو تھوڑا سا ماحول، چونکہ رات کا جب کافی حصہ گزر جاتا ہے تو تھوڑی بہت تکلیف تو ہوتی ہے، چونکہ انسان ہوں، دیر میں مائک ملتا ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ جیسے آ کے ماشاء اللہ بیٹھ گئے نا تو اب دل ذرا بڑا ہو گیا، تو مائک بھی ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، تھوڑی سی ریپیٹ اور مل جائے گی تو اچھا لگے گا۔ سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی، سبحان اللہ۔ یاد ہے یہ نعت؟ یاد ہے یہ نعت؟ کس کو کس کو یاد ہے، ذرا ایک بار ہاتھ اٹھا کے بتاؤ۔ مطلب 50% لوگوں کو بھی نہیں یاد ہے یہ نعت؟ یہ نعت نہیں سنی کبھی آپ لوگوں نے جو ہاتھ باندھ کے بیٹھے؟ یہ نعت سنی ہے؟ سنی ہے تو ایمانداری سے ہاتھ اٹھا کے بتاؤ، سنیے کہ نہیں سنیے؟ بچے بچے کو یہ نعت یاد ہے، تو اب جس کو یاد ہے وہ ذرا کوشش کرے گا کہ پڑھے، تھوڑا سا ماحول بنائے۔ آپ سنیے، سب سے اولا والا ہمارا نبی، سب سے سب سے والا وہ والا ہمارا نبی، سب سے والا وہ والا۔ جتنی طاقت ہے سینے میں آواز بلند کریں، پڑھیں مل کے، سب سے والا والا اپنے سال سے نوکری کر رہا ہوں حضور کی، الحمدللہ، تو تجربہ اتنا ہے کہ کتنے لوگوں میں کتنی آواز بلند ہوتی ہے۔ یہ جتنے غلام حضور کے بیٹھے ہیں پوری طاقت کے ساتھ اگر آپ پڑھیں گے نا تو انشاءاللہ محفل میں ایک رنگ سا چھا جائے گا۔ اور ذرا کوشش کریں کہ آپ کی آواز پوری بلند رہے، مل کے، مل کے۔ سامنے بیٹھے ہو ذرا بلند آواز سے، موبائل موبائل اپنی جیب میں رکھو، موبائل بالکل بند کرو، ورنہ ان کیمروں کا کیا فائدہ ہوگا؟ ویسے بھی ان کا آنا تو میرے حساب سے درست نہیں ہے، لیکن یہ آئے ہیں تو کم سے کم ان کی لاج رکھو۔ آپ موبائل رکھو اپنی جیب میں ذرا بلند آواز سے، اپنے دولا ہمارا
ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت برکتیں عطا فرمائے. کیا سن رہے ہیں آپ اور کیا پڑھ رہے ہیں آپ؟ سبحان اللہ. سب سے والا جس کے سب سے والا وہ والا مل کے سب سے والا وہ والا. اب دیکھیں میرے امام نے ایک شعر لکھا اور پھر ایسا شعر ہے کہ کسی غلام کے سامنے پڑھ دیجئے تو اس کا چہرہ گلاب کی طرح کھل جاتا ہے. یہ علماء بیٹھے ہیں الحمدللہ, ان کی دعائیں چاہتا ہوں اور آپ کی طرف مائک کروں گا, بلند آواز سے پڑھنا اور کوشش کرنا کہ جیسے آپ کے سر نظر آ رہے ہیں ایسے مجھے آپ کے ہاتھ نظر آئیں. ایسے ذرا لہرا کے بلند آواز سے پڑھیے گا. اللہ ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ رکھے جو حضور کا ذکر کرنے کے لیے اٹھیں. ذرا ہاتھوں کو لہرا کے ابھی بھی دیکھ رہا ہوں میں, پیچھے بھی کچھ ایسے غلام بیٹھے ہیں حضور کے جن کو شاید زیادہ سردی لگ رہی ہے, میں ان سے کہتا ہوں کہ ذرا ایک بار حضور کے نام پہ ہاتھوں کو اٹھا کے پڑھ لو, آپ بھی انشاءاللہ برکتیں ملیں گی. پڑھیے سب سے اولا پرچم کی طرح ہاتھوں کو لہرا کے بلند آواز سے پڑھو. آپ کی طرح ہاتھوں کو اٹھا کے ابھی آپ کی آواز اور بلند ہوگی, مجھے پتا ہے انشاءاللہ. سارے غلام مل کے پڑھیں سب سے والا وہ والا لا لا سب سے والا وہ والا نبی سب سے والا وہ والا نبی سب سے والا وہ والا
سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی غم مل کے بیک سو سہارا سب سے او لاو والا ہمارا نبی سب سے با اور پڑھوں اور پڑھوں اور اجازت ہے دل لگ رہا ہے دل لگ رہا ہے دل لگ رہا ہے سبحان اللہ سنیے سنیے